السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو آتا انفارمیشن ٹی وی۔ دوستو آج کسی ویڈیو میں ہم پیش خدمت ہے دنیا میں پائے جانے والی تین پراسرار چیزیں جن کے متعلق کوئی بھی نہیں جانتے۔ تو چلیے دوستو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ دوستوں سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے، اگر آپ دوستوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو وقت پر مل سکے۔ نمبر ون، پائر ان دا ریور۔ آپ نے اس سے پہلے دریا میں مچھلیاں یا منڈک تو دیکھے ہوں گے، مگر شاید دریا کے پانی میں آگ پہلی بار دیکھے ہوں گے۔ ویسے تو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پانی کو آگ بجھاتا ہے، مگر یہاں تو سارے بگڑا ہوا ہے کیونکہ یہاں پانی میں آگ تک چکی ہے، یہاں پانی میں لگی ہوئی ہے۔ ایسے پر اسرار چیزیں، دریا کے نام کنڈا مائن ریور ہے، یہ جگہ آسٹریلیا میں واقع ہے اور یہ یقیناً پانی میں آگ کی لگی ہوئی ہے اور یہ یقیناً پانی میں آگ لگی ہوئی ہے آپ نے پہلی بار دیکھے ہوں گے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کیسے پانی میں آگ لگ سکتا ہے۔ اصل اس جگہ پر آگ تین گیسوں کی وجہ سے ہوتا۔ اس آگ پر کچھ دیر تک قابو تو پا لیا گیا، مگر یہ نظارہ سوشل میڈیا پر ایک ٹرینڈنگ کیا تھا اور یہ بیسوں بار شیئر بھی کیا گیا۔ نمبر دو، پنک کلر لیک۔ دوستو آپ کو پتا ہوگا پانی لینے رنگ کا ہوتا ہے، یہ تو سب نے ہی سنا ہوگا، مگر پانی پنک یا گلابی بھی ہو سکتا ہے، یہ آپ پہلی بار دیکھیں گے۔ یہ ایک دراصل ایک جھیل ہے اور اتفاق کی بات یہ ہے کہ یہ جھیل بھی آسٹریلیا میں واقع ہے، اس لیے ایک کی ایک خاص بات یہ ہے کہ لوگ جگہ جگہ سے دور طرح سے گھومنے کرنے کے لیے آتے ہیں۔ یہ جگہ باقاعدہ طور پر ایک بڑا ٹورسٹ پوائنٹ بن چکی ہے۔ یہ ایک سالٹ لیک ہے جس کی لمبائی 600 میٹر اور چوڑائی 300 میٹر ہے، جبکہ اس کی سرفس ایریا 37 ایکڑ ہے۔ اس لیک کو نام دیے جاتے ہیں پنک لیک۔ اس پنک پانی کی وجہ سے دراصل پانی میں موجود ایک اور اگنیزیم ہے اور اسے نام دی جاتی یونی لینا سینا کا، اور یہ ایک دراصل بیکٹیریا ایریا ہے۔ نمبر تین، کلاؤڈ فارنگ اپ گراؤنڈ۔ دوست آپ نے اسمان پر بادل تو کئی بار دیکھے ہوں گے، مگر کیا کبھی کچھ آپ نے ایسے بادل زمین پر دیکھا ہے؟ بادلوں کا ٹکڑا اب تک ایک مہمہ بن چکا ہے۔ یہ گول سائز کا بادلوں کی طرح سفید ٹکڑا پراسرار طور پر زمین پر گر گئی ہے۔ یہ دراصل ٹیپ میں ریکارڈ کی گئی ہے جس میں ویڈیو بنانے والا شخص نے یہ دعویٰ کیا تھا یہ سفید چیز واقعی بادل کی طرح ٹکڑا ہے، لیکن اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کیسے شخص بادل کی ٹکڑے میں ہاتھ ڈالا کر ایسے چھو بھی رہے ہیں۔ سائنس اس کو ماننے سے قاصر ہے کیونکہ بادل زمین پر اتر نہیں سکتا۔ لوگوں نے یہ تک بھی دعویٰ کیا تھا کہ یہ سب کمپیوٹرائز ایڈیٹنگ ہے، مگر آج بھی ایک مہمہ بن چکا ہے کہ یہ بادل تھا یا پھر کوئی اور کچھ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی معلوماتی ویڈیوز کے لیے عطا انفارمیشن ٹی وی کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو وقت پر